जी, ब्रेक से आगे वापस आपको कहेंगे एक बार फिर से खुश आमदीद और बात करेंगे कि आज वर्ल्ड अर्थ डे है। माहौल और ज़मीन की हिफाजत हम सब पर फ़र्ज़ है, हमें अपने रवैये बदलना होंगे और उसका आज का जो थीम है इस बार अवर पावर अवर प्लैनेट, यानी कि हमारी ताकत हमारा सैयारा। प्लास्टिक बैग का आपको पता है कभी इस्तेमाल रोका जाता है, हर साल कोई ना कोई थीम होता है, या फिर क्लाइमेट चेंज की बात होती है, माहौलियात की जो आलूदगी है, जिसके पोल्यूशन के बारे में हम बात करें, जंगलात की कटाई, ग्लोबल वार्मिंग, पानी की किल्लत, फ़िज़ाई आलूदगी जैसे मसाइल ने ज़मीन की जो बका है यानी उसकी जो ज़िंदगी है उसको ख़तरे में डाल दिया है। लिहाजा इसके पेश नज़र हर साल 22 अप्रैल को दुनिया भर में अर्थ डे मनाया जाता है, जिसका मकसद ज़मीन के माहौल, कुदरती वसाइल, हयातियाती तनों और माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ के बारे में शऊर को उजागर करना है और ज़मीन को महफूज बनाना है। ये दिन हमें याद दिलाता है कि हम सब इस ज़मीन के ज़िम्मेदार मकीन हैं, यहाँ पे रहते हैं, तो हमें इसकी किस तरह हिफाजत करनी है। इस हवाले से आज हम बात करेंगे। हमारे साथ जो गेस्ट हैं उनका तारुफ आपसे कराऊंगी। हमारे साथ हैं डॉक्टर इकबाल अजीम साहब, असिस्टेंट प्रोफेसर हैं डिपार्टमेंट बायो साइंसेज, माजू से इनका ताल्लुक है। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं प्रोफेसर साहब? ठीक हैं, पहले तो सुबह खैर, बहुत शुक्रिया कि आपने इतने अहम मौजू पे हमारे लिए टाइम निकाला है और आप आए हैं। आपका भी शुक्रिया कि आपने हमें इनवाइट किया। थैंक यू सो मच। सबसे पहले यहीं से बात करते हैं प्रोफेसर साहब कि ये बताएं कि अर्थ डे जो है वो क्यों मनाया जाता है और इसकी अहमियत क्या है, हम सबको बताइए। देखिए, अर्थ डे जो है इसकी इब्तिदा कहते 1970s में शुरू हुई थी और उसके बाद जो है इसको मुसलसल जो है हर 22 जो अप्रैल है उसमें मनाया जाता है। इसका मकसद ये है कि हमें रीविज़िट करने चाहिए अपने रवैयों को, हमें बार बार देखना चाहिए और हमें अपने जो जनरेशन्स हैं उनको जो आगाही देनी चाहिए कि इस प्लैनेट को क्लीन रखना कितना ज़रूरी है। क्योंकि हमारी जितने भी एक्शंस हैं, जो हम जितना भी काम कर रहे हैं, तो उसमें हमारा शायद कहीं ना कहीं हम मिस कर जाते हैं इस बात को कि हम किस तरीके से अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी को इस ढब में डालें कि हमारा जो सैयारा है वो महफूज भी रहे और आने वाली नस्लों के लिए वो साफ़ सुथरा भी रहे। तो ज़ाहिर है इसमें दो तीन चीज़ें हैं जिन्हें हमें देखनी चाहिए कि जब आप प्लैनेट की बात करते हैं, सैयारे की बात करते हैं, तो ज़ाहिर आप एटमॉस्फेयर यानी आबो हवा की बात करते हैं कि आपकी एयर क्लीन होनी चाहिए। फिर उसके बाद दूसरी बात आप करते हैं पानी की, जो बहुत ज़्यादा अहम चीज़ है। तो पानी आप मुख्तलिफ़ सूरतों में अपनी ज़िंदगी में इस्तेमाल कर रहे होते हैं, पीने के लिए पानी इस्तेमाल कर रहे हैं और दूसरे काम काज करने के लिए पानी इस्तेमाल कर रहे हैं। तो इस पानी का इंतहाई साफ़ सुथरा होना ज़रूरी है। अगर आप पानी के ज़खायर की बात करें तो बहुत महदूद हैं, हम ये नहीं कह सकते कि ये लामहदूद ज़राएँ हैं। तो ये क्योंकि महदूद ज़राएँ हैं तो इसलिए आपको इनका ख्याल रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और सबसे बड़ी बात आपने कहा ना कि आदतें जो हैं अपनी उन्हें चेंज करने की ज़रूरत है, अपनी आदतें जो हैं उसको बनाएं, उसके लिहाज से माहौल के मुताबिक बनाएं। हाँ, हमारी जो प्रैक्टिसेस है वो ज़ाहिर है बहुत अच्छी नहीं है। अब प्रोफेसर, हमारी ज़मीन यानी जो हमारा कुर्रा अर्ज़ है, इस जिसमें हम रहते हैं, इसको ज़्यादा ख़तरात क्या लाक हैं? देखिए, कहा जाता है कि मैन इज़ द नंबर वन एनिमी, है ना, तो वो अपना ही दुश्मन है खुद। तो सबसे पहले तो ज़ाहिर है हमारी जो जितनी भी हमारे एक्शंस हैं, हमारी जितने भी हमारी तरीक़े हैं, उनको ज़ाहिर है बहुत रेडिकल चेंजेस की ज़रूरत है, बहुत बुनियादी तब्दीलियों की ज़रूरत है। जैसे आपने एक एडवर्टाइजमेंट मैंने देखा था बहुत ज़माने पहले, तो उसमें वो पानी जो है उसको बहते हुए दिखा रहे थे, तो लोग पानी जो है अपने मुंह हाथ धोने के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, यानी कि जस्ट यू हैव स्टार्टेड योर डे, आप अपना दिन जो शुरू करते हैं तो सबसे पहले हाथ मुंह धो के और ब्रश करके करते हैं। तो उसमें जितना पानी आप कंज्यूम करते हैं ना, आप इमेजिन करें उस पानी को हम सेव कर सकते हैं। आप सिर्फ ब्रश कर रहे हैं और पानी खुला हुआ है, टैप खुला हुआ है, बंद रखें, तो यू जस्ट कीप इट शट, आप उसको बंद करके रखें और आप उसको इस तरह सोचें कि ये पानी लिमिटेड है और मैंने बहुत एहतियात से इस्तेमाल, सिर्फ यही अगर हम सोच में ले आए ना तो उससे काफ़ी तब्दीली आ सकती है। जहाँ पानी की बात करें वहाँ हम ज़मीन के पे जब भी कोई बात होती है प्लैनेट की, तो उसमें अभी मैंने बताया शुरू में कि कभी हम प्लास्टिक बैग्स का इस्तेमाल उसके ऊपर अहद करते हैं कि हम इस बार हमारा यही होगा कि हमने नहीं इस्तेमाल करने, लेकिन हम तो मुसलसल इसी प्रैक्टिस में। आज हम बात करें कि हमें अपने सैयारे को बचाना है, क्योंकि हमारी पार ये है। पाकिस्तान जैसे ममालिक में माहौलियाती वसाइल मसाइल इस कदर मुश्किल के शिकार में आ गए हैं, इस ऐसी शक्ल आ गई है कि हम उसको बदल नहीं सकते। तो किस तरह हम बेहतरी खुद से ला सकते हैं, जहाँ हम ये कहते हैं कि हमारी हुकूमत इस पर इक़दाम करे? हाँ, देखिए, पहले तो खैर हम अपनी जो भी जिस किस्म की भी जो है ना शुरुआत करना है तो पहले अपनी ज़िंदगी से करें, अपने आप से करें। फिर उसके बाद उसकी अवेयरनेस दें, आगाही दें लोगों को कि ये काम जो है किस तरीके से हो सकता है। तो उसमें ज़ाहिर है उन तमाम लोगों से जो आपकी फैमिली में मौजूद हैं, बच्चे हों, बुज़ुर्ग हों और दूसरे लोग हों, उन सबको बताएं। फिर आप इसके बाद आगे जाके अपने पड़ोसियों को और उन सबको, क्योंकि देखें सिर्फ अपना घर साफ़ कर लेना काफ़ी नहीं है,
بلکہ اپنے ارد گرد جو نیبرہڈ ہے، جو آس پڑوس میں، جو پاس پڑوس میں جو لوگ رہتے ہیں، ان کے لیے بھی ماحول کو صاف ستھرا رکھنا بہت زیادہ ضروری ہے۔ جی پروفیسر صاحب، یہ ارتھ ڈے 2026 کے موقع پر کون سے ایسے عملی اقدامات ہیں، اس طرح پہ ایک دو اسٹیپس بتائے بھی ہیں جو فوری طور پہ ہم سب کر سکتے ہیں، جو ہماری ارتھ جو ہے اس کو پھر ہم بچا سکتے ہیں؟ اچھا، اس میں ہم رہ رہے جو ہیں یہی موٹو ہے نا وہ یہ ہے کہ بھائی آپ جو ہے نا ویسٹ کو کم سے کم جنریٹ کریں۔ تو ویسٹ کو کم سے کم جنریٹ کرنے کا جو آپ جتنا بھی ویسٹ جنریٹ کرتے ہیں، جتنی بھی آپ ریفیوز یا یہ کہہ لیں کہ جو کچرا آپ کہہ لیں اردو میں، کہ وہ جو جتنا زیادہ پیدا کرتے ہیں تو وہ ڈائریکٹلی ڈیپینڈنٹ ہوتا ہے کہ آپ کی جو جتنی بھی ہیبٹس ہیں، جتنی بھی عادتیں ہیں، وہ کس طرح سے آپ چیزوں کو استعمال کرتے ہوئے کر رہے ہیں۔ تو اگر آپ چیزیں ایک دانشمندانہ طریقے سے استعمال کریں گے تو اسی حساب سے ویسٹ بھی کم جنریٹ ہوگا اور اس طرح سے انوائرمنٹ میں برڈن بھی، بوجھ بھی کم پڑے گا۔ پروفیسر صاحب، ہم کیا اسٹیپ لیں؟ کیونکہ ویسٹ تو میرا خیال ہے ابھی آپ نے جب اس کا ذکر کیا تو مجھے ایک دم سے ذہن میں آیا کہ کیسے ہمارے باکسز بھر جاتے ہیں ایک دن میں، ہم سمجھ نہیں آتا کہ یہ آتا کہاں سے تمام آپ ایک امیجن کریں کہ ایک ٹیشو باکس ہے، بالکل اس ٹیشو باکس کو آپ استعمال کریں، دیکھیں اب وہ آپ کیئرفلی استعمال کریں گے بہت دیکھ کے، تو آپ ایک ہی ٹیشو پیپر سے شاید اپنا کام کر لیں۔ اول تو یہ کہ پیپر ٹیشوز جو ہیں وہ استعمال کرنے نہیں چاہیے، کہنے لگی تھی کہ پیپر ٹیشو استعمال ہی نہ کریں، آپ ایک ایسی چیز استعمال کریں جسے ری یوز کر سکتے ہیں آپ۔ نارملی لٹر جو ہے وہ یا جو کچرا ہے، جو ویسٹ ہے، وہ کم سے کم جنریٹ کرنا ہے، تو بہتر ہے کہ آپ ایک ایسی چیز استعمال کریں جسے ری یوز کر سکتے ہو، ری سائیکل کر سکتے ہو۔ تو یہاں پر جو موٹو بنتا ہے کہ یو شوڈ بی ایبل ٹو یوز تھنگس ان اے وے دیٹ اٹ شوڈ بی سسٹینیبل۔ تو سسٹینیبل کی جو سوسائٹی ہوتی ہے، سسٹینیبل سوسائٹی وہ ہوتی ہے جہاں پہ چیزوں کو ایک سائیکل میں گھمایا جائے اور مسلسل جو ہے ان کو استعمال کیا جائے۔ جیسے پلاسٹک اگر آپ نے کیا تو پلاسٹک ری سائیکل ہونا چاہیے، پیپر استعمال کر رہے ہیں تو پیپر ری سائیکل ہونے کا کوئی پروسیس ہونا چاہیے۔ تو ہماری جو انڈسٹریز ہیں، ہماری جو انوائرمنٹ پالیسیز ہیں، ہمارے جو اور ہم خود جو ہیں، تو وہ سب جو ہے نا اس تناظر میں چیزوں کو استعمال کریں کہ ہم اس کو ری سائیکل کر سکیں۔ آپ نے انفرادی نوعیت کی تو باتیں ہم سب کو گائیڈ بھی کیا، اور میرا خیال ہے کہ اتنا اویئر ہمیں ہونا چاہیے کہ ہمیں خود سے جو ہے کون سے اسٹیپ لینے، لیکن جو حکومتی اقدامات ہیں اگر آپ سے بات کروں تو عملی طور پہ وہ لوگ کیا کر سکتے ہیں؟ کیا جس طرح آپ نے ری سائیکل کی بات کی، ہمارے یہاں نا انوائرمنٹل پروٹیکشن ایجنسی ہے، انوائرمنٹ کا ایک ادارہ موجود ہے ہمارے یہاں، جو کہ اس کا کام ہی یہی ہے کہ وہ یہ جو ہے نا دیکھ رہے ہوتے ہیں، مانیٹر کر رہے ہوتے ہیں۔ تو اگر جیسے فار ایگزامپل اگر آپ کوئی انڈسٹری اسٹیبلش ہوتی ہے تو اس میں ظاہر ہے وہ ای پی اے کا رول ہے، ای پی اے جو ہے مختلف ریگولیشنز جو ہے نا ان کو پبلک بھی کرتا رہتا ہے، ٹھیک ہے، اس کی اویئرنیس کے لیے بھی لوگوں کو کرتا ہے، کچھ سیمینارز بھی کراتے ہوں گے یہ لوگ، لیکن بہت ایکٹیو نظر نہیں آیا یہ، دے آر ناٹ دیٹ ایکٹیو کہ دے شوڈ بی۔ تو آئی ڈونٹ نو کہ ظاہر ہے حکومت جو ہے وہ اپنے حساب سے چل رہی ہوتی ہے، ان کے اپنے سارے معاملات ہوتے ہیں، لیکن میں ان کو یعنی کہ اگر یہ وہ دیکھ رہے ہیں پروگرام تو ان سے یہی کہوں گا، میسیج دوں گا کہ وہ تھوڑے سے ذرا ایکٹیو نظر آئیں اور اویئرنیس کے پروگرامز کچھ اس طرح سے شروع کریں کہ لوگ جو ہے اس کے اوپر پراپرلی پارٹیسپیٹ کریں۔ پروفیسر ابھی ہم بریک میں تھے جس وقت میں بات کر رہی تھی کہ ارتھ ڈے جب سیلیبریٹ کرتے ہیں ہمیں تو کرنا ہی نہیں چاہیے، اس طرح کی ہم بات کر رہے تھے، تو اس پہ یہ ہوا کہ ہمیں ایک یاد دہانی کے لیے ہوتا ہے، یہ ایک ریمائنڈر ہوتا ہے آپ کے لیے کہ آپ کو جگانا، ایک بیل دی ہے کہ بھائی جاگیں آپ کو کہ یہ کام کرنا ہے آپ نے۔ تو یہ بتائیے ابھی ہمیں جو ہے کتنا کیا اقدامات اگر ہم نے نہ کیے تو آنے والے 10-15 سالوں میں ہم کہاں پہ اسٹینڈ کریں گے؟ دیکھیں اگر ہم نے ابھی بھی جو ہے نا اپنے معاملات درست نہیں کیے، ہم نے اپنے رہنے سہنے کے جو انداز ہیں ان کو تبدیل نہیں کیا، تو آگے آنے والے وقت میں جو ہے نا جو ہمارا جو یہ سیارہ ہے وہ ہیبیٹیبل نہیں رہے گا، رہنے کے قابل نہیں رہے گا۔ اس کی جو ہوا ہوگی وہ بھی انتہائی زہر آلود ہو چکی ہوگی، اس کا جو پانی ہوگا وہ بھی زہر آلود ہو چکا ہوگا، اس کی جو مٹی ہوگی وہ بھی زہر آلود ہو چکی ہوگی۔ آپ جسٹ امیجن کریں کہ ایک ایسے سیارے پہ آپ کیسے رہ سکتے ہیں جہاں پر جو ہے نا آپ کی ہوا بھی ٹھیک نہیں ہے، پانی بھی ٹھیک نہیں ہے اور مٹی بھی ٹھیک نہیں ہے، کیونکہ مٹی جو ہے وہ جگہ ہے جہاں پر اپنی فصل بوتے ہیں اور آپ جو ہے وہاں سے جو بھی غذا ہے اس کو کھانے کے قابل بناتے ہیں۔ تو جناب نہ کھانا ٹھیک آپ کا، نہ آپ کا پانی ٹھیک، نہ جس ہوا میں سانس لے رہے ہیں وہ ٹھیک، تو آپ جسٹ امیجن کریں کہ ہم آنے والی جو جنریشن ہے، نسل ہے، اس کے لیے کیا چھوڑ کے جا رہے ہیں۔ ہمارا جو موٹو ہونا چاہیے وہ یہ ہونا چاہیے، کیپ دا پلانٹ ہیبیٹیبل فار دا نیکسٹ جنریشن، کہ آنے والی نسلوں کے لیے ہم اپنے سیارے کو، اپنی زمین کو قابل رہنے دیں ان لوگوں کے لیے، ان کے زندہ رہنے کے لیے۔ مگر افسوس کی بات یہ کہ ابھی کل ہی میں پروگرام کر رہی تھی، اس میں بتا رہے تھے کہ 2.5 PM جو ہے آپ کا جو اندر ہمارے جو ذرات جاتے ہیں جس کی وجہ سے لنگس کی پرابلم ہو رہی ہے، پھیپھڑوں کی بیماریاں ہو رہی ہیں، لوگ بیمار ہو رہے ہیں،
اور وہ ایسے زراعت ہیں کہ جو آپ کے لنگز میں جا کے بیٹھ جاتے ہیں. یہاں پہ آپ نے پانی کی بات کی, میرے خیال سے ہمارا شہر کا بہت ہی, ہم چلیں لکی ہیں کہ ہم صاف پانی استعمال کرتے ہیں, لیکن زیادہ تر لوگ جو ہیں آلودہ پانی استعمال کرنے پہ مجبور ہوئے ہوئے ہیں. تو یہاں پہ ایک چیز اور بھی میں آپ سے جاننا چاہوں گی کہ میں خود لوگوں کو بھی یہ کہنا چاہوں گی کہ میں جب گھر سے نکلتی ہوں تو مجھے یہ نظر آتا ہے کہ آپ کے پاس بن رکھے ہیں سب ہیں, لیکن لوگ بن میں چیزیں نہیں ڈالتے, اپنی ارتھ کو خود ہی خراب کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ ہماری سب سے پہلے رسپانسبلٹی ہماری بنتی ہے. تو اس کے لیے آپ کیونکہ ایک پروفیسر ہیں, کیا ہم سب کو میسج دیں گے, کیا بتائیں گے کہ ہمیں خود سے آج سے کیا پریکٹس شروع کرنی, چلیں آج کے دن سے ہی اسٹارٹ کرتے ہیں؟ ہاں, ہمیں جو ہے نا, یہ جس طرح میں یہی کہہ رہا ہوں کہ وہ جو آپ کی جو پیشن ہے نا, آپ کا جذبہ ہے اپنے گھر کو صاف رکھنے کا, وہی جذبہ جو ہے نا باہر کی دنیا کو بھی صاف رکھنے کا رکھیں, اپنے پڑوس کو بھی صاف رکھیں. تو وہی جذبہ, جس جذبے سے آپ اپنے گھر کو صاف رکھ رہے ہیں, آپ پورے شہر کو اپنا گھر سمجھیں, آپ اپنے محلے کو اپنا گھر بالکل, اس سمجھیں. باؤنڈری کو جو آپ تو آپ وہ بینڈری جو ہے اس کو تھوڑا بڑھا کر دیں, ایکسٹینڈ کر دیں. آپ بالکل, صرف یہی اگر سوچ ہم تبدیل کر دیں نا, تو اس سے بہت سارا بہت شکریہ پروفیسر صاحب, آج کے پروگرام میں آپ آئے اور آپ نے ارتھ ڈے کے حوالے سے بات کی. اور یہاں پہ آپ سب کو یہ کہوں گی کہ ہم سب کے پاس طاقت ہے کہ ہم اپنی زمین کو بچا سکیں, اور ہم صرف چھوٹی چھوٹی اپنی عادتیں بدلیں نا, تو کوئی شک نہیں کہ ہماری زمین جو ہے رہنے کے قابل نہ صرف بہت اچھی, اور لوگ مثالیں دیں گے اس کی. یہاں لیں گے ایک چھوٹی سی بریک کے بعد ہم ساتھ رہیے گا آپ ہمارے ساتھ.